امریکہ میں مقیم نوجوان سماجی کارکن انعام اللہ خان ایڈوکیٹ کی جانب سے نیو یارک میں مقیم پختون کمیونٹی کے اعزاز میں پرتکلف عشائیے کا اہتمام کیا گیا ہے۔ عشائیے میں نیو یارک میں پختون کمیونٹی کے رہنما میاں توحید اللہ، امتیاز خان ہوتی، اکرام اللہ خان ایڈوکیٹ، ممتاز دانشور، ڈاکٹر فاروق خان کے بھائی اعظم خان، آپاک خان اور دیگر شخصیات نے شرکت کی۔ اس موقع پر ملک کی سلامتی و استحکام کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئیں۔ مقررین نے کہا کہ پاکستانیوں کے دل ملک سے محبت کے لیے ہمیشہ دھڑکتے ہیں۔ امریکہ میں مقیم ہر پاکستانی ملک کی ترقی و خوشحالی کے لیے ہمیشہ دعاگو رہتا ہے۔